أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وقال في موضع آخر: وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب، إلى آخر الآية. قابل صد احترام معزز علماء کرام، قابل صد احترام سامعین، ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں، ہر قسم کی تعریف، بڑائی، بزرگی، کبریائی، ہر عیب سے پاکی و صفائی کے لائق قابل ذات اللہ کی ہے، جس نے مجھے اور آپ کو ایک اصلاحی پروگرام میں خاتون اسلام کے نام پر جمع کیا ہے. معزز سامعین، مجھے جو عنوان دیا گیا ہے اس کا تعلق پردے سے ہے، مگر میں نے اس کے لیے جس آیت کی تلاوت کی ہے اس کا تعلق دین کی تکمیل سے ہے. میں نے پہلی جو آیت پڑھی آپ کے سامنے، تعریف کے بعد، اللہ کی تعریف، نبی پہ درود کے بعد، سورۃ المائدہ کی آیت تھی، جس کا ترجمہ آپ میں سے ہر کس و ناکس جانتے ہیں: الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. یہ یقیناً ہر مسلمان کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے ایک نعمت ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہم پر ایک احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں مسلمانوں کو ایک ایسا عظیم دین، ایک ایسا عظیم نسخہ حیات اللہ نے عطا فرمایا ہے جو زندگی کے ہر شعبے کو گھیرتا ہے. کوئی چیز جس میں چھوڑی نہیں گئی ہے، جو اپنے اندر کامل بھی ہے اور مکمل بھی ہے. یہاں پیشاب کے طریقے بھی بتائے گئے ہیں، بیت الخلا سے لے کر مسجد تک کے آداب، حرم تک کے آداب الحمدللہ اس میں بتائے گئے ہیں. کوئی چیز ادھوری نہیں ہے اس میں. یہ رب کا کرم ہے ہمارے اوپر. اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تو باقاعدہ یہودی سے کہا بھی تھا، یہودی نے جب حضرت عمر سے سوال کیا، تمہارے قرآن میں ایک ایسی عظیم آیت ہے، اگر وہ ہمارے پاس ہوتی تو ہم اسے عید کا دن منا لیتے. تو حضرت عمر نے کہا: ارے پاگل، جس وقت وہ آیت اتری تھی ہمارے لیے تو دو عیدیں تھیں، ایک تو جمعہ بھی تھا اور عرفات بھی تھا. سبحان اللہ. محترم دوستوں، ہمیں اللہ نے ایسا دین دیا ہے جو ہمارے ساری زندگی کو گھیرتا ہے، ہماری زندگی کے ہر شعبے کو گھیرتا ہے. اور یاد رکھیں، اسلامی تعلیمات پر عمل کر کے ہی انسان کے لیے، مسلمان نہیں پہلے انسان، انسان کے لیے دنیا میں بھی کامیابی ہے اور آخرت میں بھی کامیابی ہے. کامیابی سے بڑھ کر آگے کہوں میں، دنیا میں بھی سکون کی زندگی ملے گی اور مرنے کے بعد بھی سکون ملے گا. بالخصوص اور ایک ہاتھ آگے بڑھیں، خواتین اسلام کے لیے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہدایات دیے ہیں، اللہ نے جو تعلیمات بیان کیے ہیں، یہ واحد راستہ ہے، یہ اکیلا راستہ ہے، تنہا راستہ ہے جس پر چل کر خاتون ملت اس دنیا میں باعزت، باوقار، با اطمینان زندگی گزار سکتی ہے، دنیا میں بھی نام کما سکتی ہے اور مرنے کے بعد بھی انشاءاللہ. آج تعجب کی بات ہے، دنیا ہار چکی ہے. نیٹ تو سب کے ہاتھ میں ہے، موبائل سب کے ہاتھ میں ہے، گوگل تو سب کے ہاتھ میں ہے. کتنے میوزیشین مسلمان ہوئے ہیں، کتنی ناچنے والی لڑکیاں مسلمان ہوئی ہیں، کتنی بے پردہ با پردہ ہو گئی ہیں. آپ اگر مار کے دیکھیں گے تو فہرست تمہارے سامنے آ جائے گی. ننگے پن سے دنیا ہار چکی ہے، بیزار ہے. ننگا ناچ کے دنیا نے دیکھ لیا، شراب پی کے دنیا نے دیکھ لیا، پب میں جا کے دنیا نے دیکھ لیا، کہیں بھی دنیا میں انسان کو
آرام سکون نہیں ملا، واپس پلٹ کر فطرت کی طرف یورپ کی دنیا آ رہی ہے، لندن کی دنیا آ رہی ہے، امریکہ کی دنیا آ رہی ہے، اور ایک آج کا ہمارا یہ نام نہاد مسلمان ہے جو ان کے نقش قدم پر بھاگ رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہماری حفاظت فرمائے۔ آج کی دنیا میں جو لڑائیاں ہیں، جو رسا کشی ہو رہی ہے، ہم اسے کیا کہیں گے؟ رسا کشی جو ہو رہی ہے جن چیزوں کو لے کر، ان میں سے ایک اہم چیز ہے حقوق نسوان، عورتوں کا حق۔ ہر کوئی راگ جو لاپ رہا ہے، ہم عورتوں کا حق دینے والے ہیں، ہمارے مسلک میں عورتوں کا حق ہے، ہمارے مذہب میں عورتوں کا حق ہے، اور لے دے کے اسلام پہ انگلی اٹھائی جاتی ہے کہ اسلام میں عورت کا حق نہیں ہے۔ سبحان اللہ، میں تو یہ کہوں گا، عورت کا حق دینا چاہتے ہو؟ ہر 15 منٹ میں اس ہندوستان میں ایک عورت کے ساتھ ریپ کیا جاتا ہے، ہر 15 منٹ میں اس ہندوستان کے اندر ایک بہن کے ساتھ ریپ کیا جاتا ہے، ایک دن میں 90 پر 2 لڑکیوں کے ساتھ ریپ کیا جاتا ہے اس ہندوستان کے اندر۔ کتنوں کو تم نے انصاف دلایا ہے؟ دلی کی ایک عورت کو آج تک تم نے انصاف نہیں دلا؟ آج تک وہ لوگ باقاعدہ سانڈوں کی طرح روڈ پر گھوم رہے ہیں، تم نے چھوڑ دیا ہے، اور تم نام لیتے ہو عورتوں کے حقوق کا۔ شرم آنی چاہیے تمہیں، شرم آنی چاہیے۔ عورت کا حق اسلام نے کیا دیا ہے، پہلے وہ آپ کے سامنے رکھیں، اس کے بعد پردہ کیا ہے اسلام کے اندر، اس کو ہمارے سامنے لے کر آئیں۔ اللہ سے دعا کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی ہمیں اسے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کیا ہے ہمارے پاس عورت؟ دین اسلام نے عورت کے تعلق سے کیا کہا ہے؟ میں 2 احادیث تمہارے سامنے پڑھتا ہوں۔ پہلی حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح مسلم کی حدیث ہے، الدنیا کلھا متاع وخیر متاع الدنیا المرأة الصالحة۔ سبحان اللہ، ساری دنیا میں سب سے عظیم تحفہ دنیا کے لیے اگر کوئی ہے، دین اسلام کہتا ہے وہ عورت ہے، عورت سے بڑا کوئی تحفہ دنیا کے لیے نہیں ہے۔ ساری دنیا ایک سامان ہے، یہ سارے سامان کے اندر سب سے بہترین اگر کوئی سامان ہے، سب سے بہترین اللہ کا عظیم کوئی تحفہ ہے، تو وہ عورت ہے، ایسا ہمارا دھرم کہتا ہے۔ اور آگے ایک اور حدیث ہے جو صحیح الجامع میں شیخ البانی رحمہ اللہ نے پیش کیا ہے، الدنیا انما الدنیا متاع وليس من متاع الدنیا شيء افضل من المرأة الصالحة۔ اس میں اور واضح انداز میں، ساری دنیا ایک ساز و سامان ہے، اور کوئی چیز اس پوری دنیا کے اندر عورت سے افضل نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عورت کو ساری دنیا میں سب سے افضل بنایا ہے، افضل، سبحان اللہ، سب سے افضل ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے قرآن مجید کی ایک آیت اللہ کے نبی نے پڑھی صلی اللہ علیہ وسلم، ترجمہ کیا اور ایک حدیث بیان کی۔ آیت سورۃ توبہ کی ہے، اور آیت یہ ہے، والذین یکنزون الذهب والفضہ ولا ينفقونها فی سبیل اللہ فبشرهم بعذاب علیم۔ جو لوگ سونا چاندی جمع کر کے رکھتے ہیں، اس کی زکات نہیں نکالتے، اللہ کے راستے میں اسے خرچ نہیں کرتے، فبشرهم بعذاب علیم، ان کو عذاب علیم کی وعید سنا دیجیے۔ اس حدیث، اس آیت کی روشنی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث بیان فرمائی۔ پہلی بار رمضان کے دروس میں جب یہ حدیث میرے سامنے سے گزری، سبحان اللہ، میں نے کئی عورتوں کو یہ بطور گفٹ، جو میرے لیے محرم، میں جن کا میں محرم بنتا ہوں، میں نے انہیں دیا یہ حدیث۔ حضرت عمر آتے ہیں، الفاظ حدیث اس طریقے سے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عمر نے کہا، فقال عمر بن الخطاب یا رسول اللہ قولک تبا للذهب والفضه ماذا ندخر۔ اے اللہ کے نبی، آپ نے تو کہہ دیا سونا اور چاندی اس کے لیے بربادی ہو، سونا اور چاندی، میں نے پوری حدیث نہیں پڑھی، آدھی حدیث پڑھ رہا ہوں تمہارے سامنے، سونا اور چاندی اس کے لیے بربادی ہے، اگر ہم سونا چاندی نہیں جمع کریں تو وہ سونے چاندی سے بڑی کون سی چیز ہے، اس سے زیادہ اہمیت والی کون سی چیز ہے جسے ایک مرد جمع کر کے رکھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، آگے حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 باتیں بتائی اور کہا، یہ تین باتیں سونے چاندی سے زیادہ افضل ہیں، تمہاری تجوریاں بھری پڑی ہوں سونے چاندی سے، اگر تمہارے اندر یہ 3 چیزیں نہیں ہو تو تم بھکاری ہو، فقیر ہو تم۔ جی ہاں، کیا باتیں ہیں 3؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لسانا ذاکرا، ذکر کرنے والی زبان اگر انسان کے پاس نہیں ہے، سونے چاندی بھرے پڑے ہیں، فائدہ نہیں ہے، وقلبا شاکرا، شکر گزاری والا دل نہیں ہے،
ہر چیز پر ناشکری، ہر وقت ناشکری، عنوان شکر گزاری نہیں ہے. اور تیسری جو چیز اللہ کے نبی نے، اللہ اکبر، وہ زوجتن تعین احدکم علی امر الاخر اخرجہ احمد وقال الالبانی حدیث صحیح. اور ایسی عورت، ایسی بیوی سونے چاندی سے بڑی ہے، سونے چاندی سے افضل ہے، جو مرد کو آخرت کے کاموں میں ابھارتی ہے، جو مرد کو نیکی کے راستے میں لگاتی ہے. سبحان اللہ. شادی ہونے سے پہلے بے نمازی مرد، نمازی عورت سے نکاح کر لیا، یہ بھی نمازی بن گیا. سبحان اللہ. شادی ہونے سے پہلے داڑھی چہرے پہ نہیں ہے، میں نے ہزاروں مردوں کو دیکھا ہے. سبحان اللہ. ہزاروں نہیں تو کم سے کم سینکڑوں کو تو دیکھا ہے. نیک عورت سے شادی کر لیا، اس نے کہا داڑھی چھوڑے تو داڑھی چھوڑ دیا. سبحان اللہ. شادی ہونے، ایسی عورت مل جائے جو انسان کو دین پر ابھارے، اس کے جنت کا راستہ آسان کر دے. کیا کہوں میں؟ جنت کا راستہ آسان کر دے، اس کی نماز آسان ہو جائے، اس کا توحید آسان. کتنے لوگ شرک میں ڈوبے ہوئے تھے، سبحان اللہ، عورتوں نے انہیں نکالا ہے، عورتوں نے انہیں نکالا ہے، توحید کے راستے پہ لے کے آئے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے. ایسی بیوی جو انسان کو امور آخرت پر ابھارے، وہ سونے چاندی سے افضل ہے. ہمارا دھرم تو یہ کہتا عورت اتنی بڑی ہے، سونے چاندی سے عظیم ہے. پھر نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، چار باتیں اگر انسان کو ملتی ہیں، پہلے نمبر پر عورت ہی ہے، تو اسے زندگی میں سب کچھ مل گیا، اچھی زندگی مل گئی، وہ بڑا نیک انسان ہے، نیک بخت انسان ہے. اور پہلے نمبر پر نبی عورت کو ہی رکھتے ہیں. اربع من السعادہ المرأۃ الصالحہ سبحان اللہ، والبیت الواسع والجار الصالح والمرکب الہنی سبحان اللہ. اور یہ حدیث الاحادیث الصحیحہ کے اندر چار باتیں. اور پہلے نمبر پر اچھی عورت کا ملنا، گھر ذرا بڑا مل جائے، پردے کا اہتمام ہو سکے، پڑوسی اچھا مل جائے، سواری ایسی ہو کہ ہمیں لے کر جائے، ایسا نہ ہو کہ پہلے ہم جائیں بعد میں سواری آئے، ایسی سواری نہ ہو. یہ چار چیزیں اگر انسان کو مل جاتی ہیں، سبحان اللہ، نبی فرماتے ہیں وہ بڑا نیک بخت انسان ہے. اللہ اکبر. میرے بھائیوں، اتنی قیمتی چیز دنیا کا، اتنا نایاب تحفہ عورت ہے. میرا ایک سوال ہے، کوئی انسان 100 روپے کی نوٹ نیچے چھوڑتا نہیں، اس کی حفاظت کرتا ہے؟ کوئی انسان نیچے ہیرے جواہرات کو پھینکتا نہیں، وہ قیمتی چیز ہے، اسے تجوری میں بند کر کے رکھتا ہے. ہمارے پاس تو دین اسلام میں عورت ہیرے جواہرات سے بڑی ہے، مال و دولت سے بڑی ہے، دنیا میں سب سے افضل ہے، اس لیے اس کی حفاظت ضروری ہے، اس لیے اسے حفاظت سے رکھنا ضروری ہے، اس لیے کہ اس سے عظیم چیز دنیا میں ہمارے پاس اور کوئی نہیں ہے، اس لیے اس کی حفاظت ضروری ہے. اگر آپ کو کوئی انسان ماؤس چھل کر بیچے، چھلا ہوا ماؤس کوئی نہیں کھا لے گا، اس کے اوپر پردہ ضروری ہے، تبھی وہ اچھا لگتا ہے، اچھا لگتا ہے. سبحان اللہ. عورتوں کے لیے حفاظت کیسے ہوگی؟ تین باتیں آپ کے سامنے کہوں گا انشاءاللہ تعالی، جو میں نے نوٹ کی ہیں آج قرآن و حدیث کی روشنی میں. عمل کریں گے؟ میرے لیے بھی دعا کریں گے انشاءاللہ. اللہ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. عورت کی حفاظت کے خاطر، تاکہ عورت ایک اچھی زندگی گزارے، باوقار، پرسکون، اطمینان بخش، باعزت، بے داغ. میرا لفظ سمجھ رہے ہیں آپ؟ بے داغ، اس کے دامن پر کوئی داغ نہ آئے، وہ کبھی داغدار نہ بنے، ایسی زندگی عورت گزارے. اس لیے دین اسلام نے عورت کو کچھ ہدایات دیے ہیں. اتنی بڑی ہے عورت، سبحان اللہ، اتنا بڑا مقام ہے عورت کا. اور لوگ، دنیا کے لوگ، ہم مقام دیتے ہیں، کوئی افراد کا شکار ہے، کوئی تفرید کا شکار ہے. کیا مقام دیا ہے دنیا نے عورت کو؟ دین اسلام کے قریب بھی نہیں پہنچ سکتے. کیا مقام دیا ہے؟ پولیس کے کپڑے پہنا کے ٹرافک میں کھڑا کر دیا لا کر، یہ مقام ہے عورت کا؟ جی دھوئے میں کھڑی رہے، کنڈکٹر بنا دیا عورت کو لا کر، یہ مقام ہے عورت کا؟ یہ دنیا نے عورت کو مقام دیا ہے؟ اللہ اکبر. اسلام نے جو دیا جنت، اللہ اکبر، جنت جو صحیح حدیث سے ہے، فَإِنَّ الْجَنَّةَ تَحْتَ رِجْلِهَا، ماں کو کتنا بڑا مقام دیا گیا ہے. میرے بھائیوں، یہ بڑی عورت، اس کا بڑا مقام. اس لیے دین اسلام میں کچھ احکامات ہیں. پہلا حکم اللہ تبارک و تعالیٰ نے، پہلی ہدایت عورت کو جو دی ہے، نام تمہارا ہی ہے، میری ماؤں، میری بہنوں، نام تمہارا ہی ہے. اس لیے ہر چیز میں کوشش کروں گا پورے احترام سے تمہیں کہنے کی، پہلی چیز تمہاری حفاظت کے خاطر، تاکہ تم محفوظ رہو. کوئی مریض دل، کوئی بیمار دل، کوئی ایسا آدمی جس کے دل میں روگ ہے، تمہیں بری نظر سے نہ دیکھے، تمہاری عزت سے نہ کھیلے، ٹیڑی نگاہ تمہاری طرف نہ کرے. دین اسلام نے کچھ احکامات دیے. پہلا حکم ہے قرآن مجید کا، عمل ہوگا انشاءاللہ تعالی. جی اس سے پہلے ایک حدیث پڑھتا ہوں.
ذمہ داروں کے لیے, بچیوں کے جو ذمہ داران ہیں ان کے لیے ایک حدیث پڑھ دیتا ہوں میں تمہارے سامنے, جو صحیح حدیث ہے, البیہقی کی حدیث ہے. جی ہاں, حضرت ابو ہریرہ, حضرت عمار بن یاسر اس حدیث کے راوی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کہتے ہیں تین لوگ دنیا میں ایسے ہیں جو جنت میں نہیں جائیں گے. ثلاثۃ لا یدخلون الجنہ, تین اشخاص ایسے ہیں جو جنت میں داخلہ نہیں لیں گے. کون ہے؟ پہلا نمبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لے رہے ہیں, مدمن الخمر, ہمیشہ شراب پینے والا, صبح شام شراب کے دھن میں رہنے والا, مدمن خمر, دیوس, کبھی جنت میں نہیں جائے گا. رجلہ, مرد ہے مگر عورتوں کی جیسی زندگی گزارنے والا, وہ کبھی جنت میں نہیں جائے گا. اللہ اکبر. اس میں سے ایک ہمارے عنوان سے تعلق رکھنے والا ہے, میں حدیث دیکھ کے پڑھتا ہوں. صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, اے اللہ کے نبی, دیوس کسے بولتے ہیں؟ کیا لفظ ہے دیوس؟ صحابہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کر دیا. سبحان اللہ. اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, دیکھیے حدیث میرے ہاتھ میں ہے, صحابہ کا سوال, قالو یا رسول اللہ, اما مدمن الخبر فقد عرفنا, مدمن خمر ہمیں معلوم ہے, فما الدیوس من الرجال, اے اللہ کے نبی دیوس کون ہے؟ قال الذی لا یبالی من دخل علی اہلہ, ایسا مرد. سنو جی غور سے, اوپن مائنڈڈ ایک لفظ ہے ہمارے پاس. کیا ہے؟ اوپن مائنڈڈ. لوگ بہت ہیں نا, بڑا دماغ رکھنے والے, بہت بڑا دماغ. یہ بڑے دماغ والوں کے لیے بعد میں ہی لڑتے بھی ہیں, طلاق بھی دیتے ہیں اور مسجد میں مسئلہ بھی لے کر آتے ہیں. اس لیے کہتا ہوں اوپن مائنڈڈ لوگوں کے لیے اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, الذی لا یبالی من دخل علی اہلہ, جسے کوئی پرواہ نہیں ہے کہ اس کے گھر میں کون آ رہا ہے, کون جا رہا ہے, اس کی بیوی پردے سے ہے نہیں ہے, اس کی بیٹی پردے سے ہے نہیں ہے, ایسا آدمی جنت میں داخل نہیں ہوگا. آگے بڑھے, تھوڑا آگے بڑھے, افسوس کا مقام ہے. جی, ویل ایجوکیٹڈ لوگوں میں زیادہ بیماری ہے یہ. ایجوکیٹڈ نہیں, کیا ہے, ایجوکیٹڈ سے اوپر ایک طبقہ ہوتا نہیں, ویل ایجوکیٹڈ لوگ. جی ہاں, کسی سے بھی ہینڈ شیک کرا لیجئے, کسی کے بھی سامنے لا کر بٹھا دیجئے, نیت پاک رہی تو سب پاک ہے. دلیل کیا ہے؟ دل صاف رہا تو سب صاف ہے. میں تو تمہارے سامنے کہتا ہوں, حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام سات دروازوں کے اندر, سبحان اللہ, یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جنہوں نے قال معاذ اللہ, اللہ کی پناہ کہنے والے, عورت کو دھتکارنے والے, وہ یوسف کی دعا اٹھا کر پڑھ لیجئے, پارہ نمبر 12 میں ہے, قال رب السجن احب الی مما یدعوننی الی, اے اللہ تبارک و تعالی, یہ عورتیں بار بار مجھے بہکا رہی ہیں, سجن میرے لیے بہتر ہے, قید خانہ میرے لیے بہتر ہے. اس کے بعد کا لفظ ہے والا تصرف عنی کیدہن, اگر یہ مجھے بہکاتی ہی رہیں گی میں بھی مائل ہو جاؤں گا, اسبو الیہن و اکم من الجاہلین, اور میں جاہل ہو جاؤں گا. یوسف سے آگے ہیں آپ, ہمارا ایمان حضرت یوسف سے آگے ہے, ہمارے اندر اتنا کنٹرول ہے, اتنا پاور ہے. اللہ اکبر, نہیں ہو سکتا میرے بھائی, نہیں ہو سکتا. یہ ذہن میں رکھ لیجئے گا. صرف پروگرام میں بیٹھنا, پروگرام سننا, باہر جانے کے بعد ان کی تقریر اچھی تھی, ان کی اچھی نہیں تھی, یہ زور سے بولے, وہ آہستہ بولے, یہ کہنا, یہ کمال نہیں ہے. اللہ میری زندگی میں تبدیلی لے کر آئے, اللہ ہمارے سننے والے بھائیوں کی زندگی میں تبدیلی لے کر آئے. کوئی ہفتہ میرے ساتھ ایسا نہیں گزرتا جس وقت کوئی بھائی فون کر میرے ساتھ یہ نہیں پوچھتا ہے مجھ سے, حضرت کیسے طلاق دے, آج بھی ایک فون, حضرت خلا کا طریقہ کیا ہے, حضرت طلاق کا طریقہ کیا ہے, حضرت میرے گھر میں فلاں آدمی آتا ہے, حضرت فلاں مسئلہ ہے, حضرت میرے دو بچے ہیں, میں چھوڑ دیا تو کیسے زندگی گزارنا ہے, یہ برابر نوجوان پوچھتا رہتا ہے. اگر آپ سنیں گے اور اللہ کی ہدایت پر عمل کریں گے, دین اسلام کی تعلیمات پر عمل کریں گے, یہ مسئلہ انشاءاللہ پیش نہیں آئے گا, یہ مسئلہ انشاءاللہ پیش نہیں آئے گا. قتل ہوگا, ہمارے ہی اہل حدیث سے ایک بھائی, ہمارا اہل حدیث, مسجد رحمانی کے پیچھے, بالکل پیچھے کی گلی میں, عورت, بچوں والی عورت, اللہ حفاظت فرمائے, بچوں والی عورت عاشق کے ساتھ مل کر, ہمارے اہل حدیث بھائی کو اللہ اکبر, اللہ حفاظت فرمائے, مار کے کاٹ کر تالاب میں پھینکنے کا واقعہ ہم نے اخباروں میں پڑھا ہے. کیوں واقعات آتے ہیں یہ, کیوں واقعات آتے ہیں, کیوں لوگ ایسے ہو جاتے ہیں, کیوں بیوی غدار ہو جاتی ہے؟ یہ اس لیے کیونکہ ہم نے پردے کے احکامات کو چھوڑ دیے ہیں, ہم نے اللہ سے منہ موڑ لیا ہے, ہم نے قرآنی احکامات سے منہ موڑ لیا ہے. پہلی چیز جو عورت کو کرنی ہے, قرآن کہتا ہے اور حدیث کہتی ہے, عمل کریں گے میرے بھائی؟ جی ہاں, وہ پہلی چیز یہ ہے, الاستقرار فی البیت, گھر میں رکھیں عورت کو جہاں تک ہو سکتا ہے. کہاں؟
گھر, اس کا مقام گھر ہے, اس کا مقام گھر ہے. میں ساتھ میں دعا بھی کرتا ہوں, اللہ ہماری بچیوں کو اچھے ڈاکٹر بنائے, باپردہ ڈاکٹر بنائے, ہماری ہی بچیاں ہماری عورتوں کا علاج کریں, میں اس کے مخالف نہیں ہوں. اللہ ان کو پردے کے ساتھ وہاں تک پہنچائے. اللہ ہماری بچیوں کو دنیا میں, اس لیے کہ جب ہم حضرت عائشہ کے بارے میں پڑھتے ہیں, سنتے ہیں, 80 مرد صحابہ ان کے شاگرد تھے, اتنی بڑی عورت سبحان اللہ گزری ہیں, تو ہماری بچیاں آگے آئیں. مگر اس کا اصل مقام گھر ہی ہے, اس کا اصل مقام گھر ہی ہے. ایک حدیث اور ایک صحابی کا چھوٹا سا واقعہ تمہارے سامنے بول کر دوسری چیز کی طرف میں آتا ہوں. حدیث پہلے قرآن کی آیت, اللہ کا فرمان ہے, وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنْ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى. یہ اللہ کا کلام ہے, اپنے گھروں میں رہو, گھروں کو لازم پکڑو. وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنْ, کیا حالت ہے, ذرا میں گراؤنڈ ریالٹی پہ آئی ہوں, سمجھ رہے ہیں آپ, گراؤنڈ ریالٹی, حقیقی زندگی پر اگر میں آؤں, وہ ساری عورتیں جو جاب کر رہی ہیں, جاب پہ جا رہی ہیں, مرد بھی جاب, عورت بھی جاب کر رہا ہے, اللہ کو گواہ بنا کر اپنے سینے میں ہاتھ رکھ کر بولو بچوں کی زندگی کیا ہو رہی ہے, کیا ہو رہی ہے. وہ ساری عورتیں جو جاب پہ جا رہی ہیں, ان کے بچوں کی زندگی کیا ہو رہی ہے, اللہ کو گواہ بنا کر بولو. اور گراؤنڈ ریالٹی کے ساتھ بات کرو, فگر اور فیکٹ کے ساتھ بات کرو, اڑتی اڑتی باتیں نہ کرو اللہ کے لیے. جی دونوں کمائیں گے تو ترقی کریں گے, ایک سے کیا ہوتا ہے, سبحان اللہ. صحابہ نے ایک ایک ہی کمائے, اللہ اکبر, ایک ایک ہی تھے. کیا ایک مرد ایک گھر کو سنبھالنے کے قابل نہیں ہے؟ قرآن میں تو اللہ فرماتا ہے, الرجال قوامون علی النساء, ہم نے مردوں کو حاوی کیا ہے عورتوں پر, حکمران بنایا ہے. پہلی چیز گھر میں رہیں. ایک حدیث اس کے ساتھ میں بیان, المرأۃ عورۃ. ایک سوال کروں, ناراض تو نہیں ہوں گے, کروں جی زور سے؟ جی ہاں, یہ اس لیے تاکہ اس کے بعد جواب دیں تو جواب ذہن میں بیٹھتا ہے. عورت کا معنی کیا ہے؟ عورت کا معنی کیا ہے؟ جی عورت عربی کا لفظ ہے, عورت عربی کا لفظ ہے. ابھی جو حدیث میں پڑھنے جا رہا ہوں, ابن حبان کی حدیث ہے, اس میں باقاعدہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کا لفظ استعمال کیا ہے. عورت کا معنی کیا ہے؟ جی بولے, اللہ جزائے خیر دے, بارک اللہ فیک, بارک اللہ فیک, اللہ جزائے خیر دے. بالکل بالکل, جی ہاں, پردے میں چھپی ہوئی با حیا, حیا کے ساتھ, شرم کے ساتھ چھپی ہوئی جو چیز ہوتی ہے, حیا بھی ہو, شرم بھی ہو, چھپی ہوئی بھی ہو, پردہ بھی ہو, اسے سب ملا کر اگر کوئی بنتی ہے تو وہ عورت ہے. جی ہاں, ایک لفظ بول دیتا ہوں, اس لیے کہ ہو سکتا ہے کسی کو ذرا بعد میں نیند بھی آ جائے. عورت میں اگر حیا نہیں ہے تو وہ دنیا کی ہر چیز ہو سکتی ہے مگر عورت نہیں ہو سکتی. عورت میں اگر حیا نہیں ہے, شرم نہیں ہے, تو وہ کچھ بھی ہو سکتی ہے مگر عورت نہیں ہو سکتی. اس لیے کہ عورت کہتے ہی ہیں اسے جس میں شرم ہو, حیا ہو, چھپی ہوئی ہو, اسی کو عورت کہتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سن لیجئے, المرأۃ عورتن, عورت جو ہوتی ہے وہ پوری کی پوری جو ہے با پردہ عورت ہے. فَإِذَا خَرَجَتْ, جب عورت باہر نکلتی ہے, اسْتَشْرَفَهَا الشَّيْطَان, جب بھی عورت باہر نکلتی ہے شیطان اسے اور حسین بنا کر مرد کی نگاہ میں پیش کرتا ہے. جی ہاں, یہ بھی بڑی بلا ہے, کیسی بھی کالی کلوٹی ہو اسے اور اچھی کر کر شیطان, یہ نبی کی حدیث ہے, اسْتَشْرَفَهَا الشَّيْطَان, اللہ اکبر, وَأَقْرَبُ مَا تَكُونُ مِن رَحْمَتِ رَبِّهَا, عورت اپنے رب کی رحمت کے زیادہ قریب کہاں ہوتی ہے؟ سب سے زیادہ قریب عورت اپنے رب کی رحمت کی کہاں ہوتی ہے؟ وہی فی قعر بیتھا, جب گھر کے کونے میں ہوتی ہے وہ اللہ کی رحمت کی زیادہ قریب ہوتی ہے, باہر نہیں. اب آگے آئیے, ام حمید رضی اللہ تعالیٰ عنہ, نام کیا ہے, نام رکھ سکتے ہیں آپ, کسی بچی کا نام رکھ سکتے ہیں, ام حمید رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر سوال کر رہی ہیں, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کے پیچھے مسجد نبوی میں میں نماز پڑھنا چاہتی ہوں. امام کون ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. ارے ہم تو دنیا چھوڑ کے آ جائیں گے سب کچھ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کے پیچھے نماز پڑھنا چاہتی ہوں, مسجد میں آ کر نماز پڑھنا چاہتی ہوں, آپ مجھے اجازت دیجئے. ام حمید کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, نہیں, اس سے زیادہ فضیلت ہے تم اپنے گھر میں, گھر کے کونے میں جا کر نماز پڑھو. ام حمید رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سننے کے بعد اپنے گھر کے اندر کال کھوٹری میں
کونے میں ایک نماز کی جگہ بناتی ہے اور وہی نماز پڑھتی ہیں. میں نے یہ تین جو دلیلیں دی ہیں تمہارے سامنے, یہ الگ مسئلہ ہے, مسجد کو عورت آنا نہیں آنا یہ ٹاپک الگ ہے انشاءاللہ تبارک و تعالی. مگر عورت جتنا گھر میں رہے گی اتنا بہتر ہے, جتنا زیادہ گھر میں رہے گی اتنا بہتر ہے. شیخ ابن عثیمین رحمت اللہ علیہ کا فتویٰ ہے, اس کے گھر کے جتنے زیادہ قریب مسجد ہے وہیں وہ نماز پڑھے, اس کے گھر کے جتنے زیادہ قریب مسجد ہے وہی نماز پڑھے, اس کے لیے وہ زیادہ بہتر ہے. اللہ اکبر. آگے آئیں, یہ پہلی ہدایت ہے دین اسلام کی. اللہ مجھے اور آپ کو توفیق دے, اللہ تبارک و تعالی کہ ہمیں ہماری عورتوں کو گھروں میں رکھنے کی توفیق عطا فرمائے, انشاءاللہ آمین. دوسری بات عورتوں کے تعلق سے خلوت, عمل کریں گے جی مرد حضرات, عمل کریں گے جی ہاں, اس میں تقریباً سب پر لاگو ہوتی ہیں یہ چیزیں, اللہ ہماری حفاظت فرمائے. سیکنڈ جو ہدایت اسلام کی ہے, کبھی مرد اکیلے میں عورت کے ساتھ نہ بیٹھے اور کبھی عورت اکیلے میں مرد کے ساتھ نہ بیٹھے. سبحان اللہ, کبھی نہ بیٹھے, یہ دین اسلام کی تعلیمات ہیں یہ. سبحان اللہ, کچھ دلائل آپ بھائیوں کے سامنے پیش کروں گا میں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, پہلے بخاری اور مسلم کی ایک حدیث, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا, خطبہ دیتے دیتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یخلون رجل بامرأت الا معها ذو محرم, کبھی کوئی مرد کسی عورت کے ساتھ اکیلے نہ بیٹھے مگر اس کے ساتھ اس کا محرم بھی ہو, اس کا شوہر ہو, اس کا بیٹا ہو, اس کا باپ ہو, محرم جس کو کہتے ہیں جس کے ساتھ کبھی نکاح نہیں ہو سکتا ہے شوہر کو چھوڑ کر, جی ہاں محرم اس کے ساتھ موجود ہو. پھر اللہ کے نبی نے اسی حدیث میں کہا ولا تسافر المرأة الا مع ذی محرم, عورت کبھی سفر نہیں کر سکتی حج کا بھی نہیں عمرے کا بھی نہیں, یاد رکھیے گا اسے اچھے طریقے سے, حج کا بھی نہیں عمرے کا بھی نہیں, مگر اگر کرنا چاہتی ہے تو محرم کے ساتھ کرے. میں گزارش کرتا ہوں چونکہ میں اس سے تھوڑا بہت قریب ہوں, کوئی مائیں ایسی آتی ہیں ہمارے پاس جن کے پاس تھوڑی سی جمع پونجی ہے, وہ خانہ کعبہ کی زیارت کی شوقین ہیں, اس کے بچے بھی ہیں مگر کوئی بچہ تیار نہیں ہوتا آنے کے لیے, وہ مجبور ہو کر ہمارے پاس آ کر کیسا بھی حضرت ہمیں لے کر جاؤ, ہم نہیں لے کر جا سکتے, ہمارے لیے جائز نہیں ہے. میں بچوں سے گزارش کرتا ہوں تم اپنے پیسوں میں کم سے کم کوشش کر کے, وہ ماں نے بڑی مشکل سے اپنے پیسے کوشش کر کے بنا لیے ہیں, ان کو اللہ کا گھر کے دیدار کرا دو میرے بھائی. ہر سال ہر سفر میں یہ مسئلہ ہمارے پاس درپیش ہوتا ہے اور ہم بھگاتے رہتے ہیں, نہیں کوئی مسئلہ نہیں, نبی نے فرما دیا کوئی عورت بغیر محرم کے سفر نہیں کر سکتی حج کا بھی نہیں عمرے کا بھی نہیں. سنیے گا آگے کیا ہوا, فقام رجل, ایک آدمی کھڑے ہو گئے, انہوں نے کہا ان امرأتی خرجت حاجن حاجتن, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میری بیوی اس سال حج پر جا رہی ہے, وہ انی اکتبتو اور میرا نام فی غزوتی کدا و کدا, میرا نام فلاں جہاد میں لکھ دیا گیا ہے, میں جہاد پر جا رہا ہوں, اور میری بیوی کہاں جا رہی ہے, حج پر جا رہی ہے. سنو بھائی, حج پر جا رہی ہے, صحابہ کے ساتھ جا رہی ہے, عورتوں کے ساتھ مل کر جا رہی ہے, اور یہ جہاد پر جا رہے ہیں, دکان نہیں دیکھ رہے ہیں, تجارت نہیں دیکھ رہے ہیں, کمپنی نہیں سنبھال رہے ہیں, یہ جہاد پہ جا رہے ہیں. اللہ کے نبی کا جواب سنیے, ممبر پر خطبہ دیتے دیتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فانطلق, تم جہاد چھوڑو, کیا کرتے جہاد چھوڑو, اپنی بیوی کے ساتھ حج پر جاؤ, بیوی کو اکیلے نہ بھیجو. سبحان اللہ, کبھی کوئی مرد کسی عورت کے ساتھ اکیلا نہ رہے. مسند احمد کی حدیث ہے, یہ جو بخاری اور مسلم کی ہے, مسند احمد کی حدیث یہ ہے الا خبردار, یہ نبی کے الفاظ ہیں اور نبی نے جو کچھ کہا اللہ کی قسم 100% صحیح بات ہے, وہ اس میں کبھی غلطی نہیں ہو سکتی. الا لا یخلون رجل بامرأت, خبردار کوئی مرد کسی عورت کے ساتھ کبھی اکیلے میں نہ بیٹھے, اگر وہ اکیلے میں بیٹھتا ہے تو تیسرا شیطان ہوتا ہے, تیسرا شیطان ہوتا ہے. سبحان اللہ, تیسرا آگے بڑھئے, ترمذی کی ایک حدیث ہے, لا عمل کریں گے جی, عمل کریں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی, لا تلجوا علی المغیبات, لا تلجوا علی المغیبات, جن عورتوں کے مرد غائب ہیں نہیں ہیں یہاں پر, سعودی میں کام کر رہے ہیں, کہیں اور کام کر رہے ہیں, یہاں گاؤں میں موجود نہیں ہیں, اکیلی عورت رہتی ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسی عورتوں کے گھروں میں کبھی مت جاؤ. لا تلی جو, کتنے مسئلے حل ہو جائیں گے, کتنے پرابلم کا سلوشن نکل جائے گا میرے بھائیوں. لا تلی جو علی المغیبات, کیوں, فإن الشیطان یجری من احدکم مجرى الدم, رواہ الترمذی والحدیث صحیح. شیطان تو خون کی
خون جیسے دوڑتا ہے رگوں میں ویسے دوڑتا ہے. جن کا شوہر نہیں ہے مت جاؤ, کیا پیاری بات ہے. شیخ بن باز رحمہ اللہ جلد نمبر 5 میں فتوی بن باز کے اندر یہ فتویٰ شیخ بن باز نے دیا ہے. باقاعدہ طور پر علماء کا اجماع ہے اس پر, علماء کا اجماع ہے اس پر کہ کوئی مرد کسی غیر محرم عورت کے ساتھ کبھی نہ بیٹھے. آگے شیخ بن باز کہتے ہیں سبحان اللہ, خاص طور پر شیخ بن باز کا لفظ دیکھیے, تمہاری خادمہ ہی کیوں نہ ہو, تمہارے گھر کی نوکرانی, تمہارے گھر میں کام کرنے والی. شیخ بن باز نے فتویٰ دیا باقاعدہ, تمہاری خادمہ کیوں نہ ہو, اکیلے میں نہ بیٹھو اس کے ساتھ. پھر دوسرے نمبر پر شیخ بن باز کہتے ہیں تمہاری بھابھی کیوں نہ ہو. اللہ اکبر, کیا بڑی بات ہے, تمہاری بھابھی کیوں نہ ہو, تمہارے بھائی کی بیوی کیوں نہ ہو, اکیلے میں نہ بیٹھو اس کے ساتھ. آگے سنیں گے پورا فتویٰ, سنیں گے جی جی. آگے شیخ بن باز کہتے ہیں سبحان اللہ, تمہاری بیوی کی بہن کیوں نہ ہو, تمہاری بیوی کی بہن, کیا کہتے ہیں اس کو, تمہاری سالی کیوں نہ ہو. اللہ اکبر, کیا بنا رکھا ہے ہم نے سالی کو, شرم سے ڈوب مرنے کا وقت ہے ہمارے پاس, ہم نے سالی کو بنا کیا رکھا ہے, تمہاری سالی کیوں نہ ہو, اکیلے میں نہ بیٹھو اس کے ساتھ. آگے آگے آ جائیے, تمہاری چاچی کیوں نہ ہو. اللہ اکبر, چاچی کا لفظ, مامی کا لفظ شیخ بن باز نے فتوی میں لکھا ہے. اور کوئی بھی اجنبی عورت جو غیر محرم ہے تمہارے لیے, تم اکیلے میں نہ بیٹھو, حرام ہے اسلام کے اندر. اللہ ہمیں عمل کرنے کی تو توفیق عطا فرما. جی بڑی بات ہے, بڑی بات ہے, اکیلے میں کبھی نہ بیٹھیں کبھی. بہت سارے مسئلے, یہ میرا دوست ہے, یہ میرا ہمدم ہے, یہ میرا پتہ نہیں کون سا یار ہے, یہ میرا کلاس میٹ ہے, آتے آتے وہ جاتے جاتے تعلقات کہاں چلے جاتے ہیں, طلاق خلے کے مسئلے کیوں درپیش ہوتے ہیں, اسی لیے کیونکہ ہم اس حدیث پر عمل نہیں کرتے ہیں. اللہ ہمیں سختی سے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آگے آ جائیں تیسری ہدایت. دو ہدایتیں میں نے بتا دی, ایک تو گھر میں رہیں اور دوسری بات اکیلے میں کبھی کسی عورت کے ساتھ ہرگز ہرگز نہ بیٹھے. اب آ جائیے جو میرا عنوان مجھے نام کے ساتھ دیا گیا ہے, پردہ. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عورت کو اس لیے رکھا ہے تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ اپنے آپ کو حفاظت کر سکے, اپنے آپ کی حفاظت اچھی انداز میں کر سکے. اور اس کے لیے قرآن کی کچھ آیتیں آپ کے سامنے پڑھتا ہوں. شیخ میرا وقت کہاں تک ہے, 5 منٹ ہیں, ٹھیک ہے. قرآن کی کچھ آیتیں آپ کے سامنے میں پڑھ دیتا ہوں انشاءاللہ. پہلی آیت کا نام آیت الحجاب ہے. آیت کا نام کیا ہے, قرآن میں کچھ آیتیں نام بھی ہے اس کا, آیت المیراث, میراث کی آیت ہے, آیت الحجاب پردے کی آیت, ابھی جو میں پڑھنے جا رہا ہوں آیت الحجاب ہے وہ. وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا فَاسْأَلُوهُنَّ مِن وَرَاءِ حِجَابٍ ذَلِكُمْ أَطْهَرُ لِقُلُوبِكُمْ وَقُلُوبِهِنَّ. اللہ اکبر, سبحان اللہ. اس آیت کا نام ہے آیت الحجاب. جب بھی تم, خطاب ہے صحابہ سے, میرا سوال ہے جواب دیں گے انشاءاللہ, امت میں سب سے افضل مردوں میں کون ہیں نبی کے بعد, جنریشن کے اعتبار سے, جنریشن کے اعتبار سے صحابہ کا جنریشن. ولی, سب سے بڑا ولی کوئی ہے تو وہ صحابی ہے, سب سے افضل کو. ہمارا عقیدہ ہے الحمدللہ, ہمارا عقیدہ, عقیدے سے چھوٹا لفظ نہیں ہے. سب سے افضل مرد اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو خطاب کر رہا ہے. پردہ کرنا کس سے ہے, نبی کی بیویوں سے ہے. کس سے, سامنے بھی افضل اور حکم جنہیں دیا جا رہا ہے وہ بھی بہت افضل ہیں سبحان اللہ. دونوں کو حکم دیا جا رہا ہے. اگر تم, پہلی بات تو شیخ عبد الرحمن السعدی رحمت اللہ علیہ اس آیت کی شرح بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں, پہلی بات تو اللہ نے صحابہ کو حکم دیا اگر ضرورت ہو تو جائیں امہات المؤمنین, کس کے پاس, نبی کی بیویاں, ان سے نکاح جائز نہیں ہے, وہ امت کی ماں ہیں, اس کے باوجود ان سے پردہ ہے سبحان اللہ. ضرورت ہو تو جائیں, اور وہ بھی پردے کے پیچھے سے طلب کریں, پردے کے پیچھے سے. جی جب ان کو حکم دیا گیا ہے تو میرا اور آپ کا کیا ہے میرے بھائی, میرا اور آپ کا کیا ہے. میں بخاری کی حدیث کا ایک ٹکڑا بتا کر بات آگے لے کر جاتا ہوں انشاءاللہ تبارک و تعالی. اس حدیث کے راوی حضرت انس ہیں. کون جی, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ. 10 سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی انہوں نے خدمت کی ہے. کتنے سال, ابھی پوری حدیث بتاتا ہوں. جب یہ آیت اتری, وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا فَاسْأَلُوهُنَّ مِن وَرَاءِ حِجَابٍ, 10 سال یہ خدمت کر رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک پیر کمرے کے اندر ہے اور دوسرا پیر کمرے کے باہر ہے. حضرت انس فرماتے ہیں ایک پیر دہلیج جسے ہم کہتے ہیں, دہلیج کے اندر ایک پیر ہے اور دہلیج کے باہر, اور اندر حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ہیں سبحان اللہ.
حضرت انس معمول کے مطابق جا رہے ہیں اندر, خادم ہے نا, کمرے کے اندر گھس رہے ہیں, اللہ کے نبی نے پردہ چھوڑ دیا, حضرت انس باہر اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اندر چلے گئے. کس سے پردہ کروایا اللہ کے نبی نے؟ کس سے پروا؟ جو بچہ 10 سال جس نے خدمت کی, سبحان اللہ, خود حضرت انس کہتے میں باہر رہ گیا اور بیچ میں پردہ اللہ کے نبی نے چھوڑا, کہا آج کے بعد پردہ ہے یہ, سبحان اللہ, تم نہیں آ سکتے, اگر آنا ہے تو پردے کے پیچھے سے سوال کرو. جی ان کے لیے ایرے غیرے نتو خیرے کے لیے ہمیں کتنا عمل کرنا ہے آپ سوچ سکتے ہیں. آگے آ جائیں, وقت بہت کم میرے پاس بچا ہے. پردہ کیسا کرنا ہے؟ میں قرآن کی ایک آیت, پردہ کن کن سے کرنا ہے, قرآن کی ایک آیت, اس کے نقصانات, ایک دو منٹ میں بول کر, مجھے 5-7 منٹ دیے گئے ہیں, اس میں اپنی بات انشاءاللہ میں ختم کر لیتا ہوں. آیت نمبر 50 پر 9, کیسا پردہ کرنا ہے یہ بتائی گئی ہے. یا ایھا النبی, اے نبی, قل لازواجک, اپنی بیویوں سے, وہ بناتک, اپنی بیٹیوں سے, اور مومن مردوں کی بیویوں سے کہہ دو کہ وہ پردہ کرے. اور پردہ کیسا کرے؟ جلابی بہن یدنینا علیہن جلابی بہن, کہ پردہ کیسا کرنا ہے اور پردہ کیسا ہونا ہے. 8 باتوں کا ہمارے برخے میں خیال رکھنا ہے. کتنے؟ کتنی چیزیں؟ 8 چیزیں علماء نے بیان کی ہیں. جلباب کسے کہتے ہیں, کیسا پردہ ہونا چاہیے. میں اس سے پہلے, کہیں میرا وقت ختم نہ ہو جائے اور میں چلا نہ جاؤں, اس لیے یہ ضرور آپ سے کہوں گا, آج کے جتنے بھی برقعے ہیں, تقریباً سارے نہیں, آج بھی نیک لوگ بہت ہیں ماشاءاللہ, جی ہاں, برقعے کو برقع پہنائیے. جی میری بات سمجھ گئے آپ؟ آج کے جتنے بھی برقعے ہیں, اللہ حفاظت فرمائے, برقعے کو برقع پہنانے کی ضرورت ہے, یہ برقع نہیں ہے. پردہ کیسا کرنا ہے اور کن کن چیزوں کا پردہ ہونا ہے, سبحان اللہ. جی ہاں, پردہ جیسے یہ آیت اتری, میں اس کی شرح میں نہیں کروں گا, اس کی عملی تفسیر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کر رہی ہیں, اور علامہ شنقیطی رحمۃ اللہ علیہ اپنی تفسیر اضواء البیان میں ابن مسعود اور ابن عباس رضی اللہ عنہما کا نام ذکر کر کر ایک لفظ ذکر کیا. میں بولوں گا انشاءاللہ, عمل کر لیں گے انشاءاللہ. جی کیسا پردہ ہونا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ رحم فرمائے, جب یہ آیت اتری, یہ میرے الفاظ نہیں, حدیث کے الفاظ ہیں, ام سلمہ فرماتی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, انصار کی عورتوں پر جب یہ آیت اتری, انصار کی عورتوں نے کیا کیا؟ بڑی چادریں لیں, بڑی جلباب کہتے ایسی چادر جس سے چہرہ اور سارا جسم قدموں سمیت چھپ جائے. ایک چادر, اتنی بڑی چادر, چہرہ بھی چھپے, سر بھی چھپے, جسم بھی چھپے, اور ساتھ میں قدم بھی. میں حدیث کا لفظ کہتا ہوں, ایسا انہوں نے اوڑ لیا گویا کہ ان کے سر پر کوا بیٹھا ہوا ہے. کیسا تھا؟ ان کے سر پر کوا. اس کو ملا لیجئے علامہ شنقیطی ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے قول سے. ابن عباس کہتے ہیں اتنا اوڑا کرتی تھی صحابیات اوپر سے نیچے تک, صرف ایک آنکھ کھلی رہتی تھی, دوسری آنکھ پر بھی پردہ ہوتا تھا, اور وہ بھی صرف راستہ دیکھنے کے لیے, اگر اس کی ضرورت نہیں ہوتی تو شاید وہ بھی بند کر لیتی. صرف ایک آنکھ کھلی رہتی اوپر سے نیچے تک, ایک چادر, سبحان اللہ. آج کے جو پردے ہیں, جیسے میں نے پہلے بھی کہہ دیا, وہ 8 چیزیں سنیں گے, وقت ہو چکا ہے میرے پاس, یا کسی اور موقع پر انشاءاللہ. 8 چیزیں, کتنی؟ پردہ کیسا ہونا ہے, علماء نے 8 باتیں 8 چیزیں بیان کی کہ ہمارا پردہ ایسا ہونا چاہیے. چلیے لفظوں میں گنا لیتے ہیں, تفسیر سے نہیں جاتے. پہلا لفظ جو علماء نے ذکر کیا ہے, لمبا ہو, ہمارے سر سے لے کر ہمارے قدم تک اس کو جو ہے جھپا ہوا ہو. دوسرا لفظ علماء نے ذکر کیا ہے, باریک نہ ہو, باریک نہ ہو. ابھی میں حدیث کہوں گا, آپ بولیں ایسا ہوا کیا؟ جی ہاں, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھی ہوئی ہیں, خود حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھتیجی, عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی حفصہ بنت عبد الرحمن, حضرت عائشہ کے بھائی تھے جن کا نام عبد الرحمن تھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کی بیٹی جن کا نام حضرت حفصہ ہے, وہ برقع پردہ جلباب اوڑھ کر آئیں, بڑا باریک تھا. تعجب کریں گے آپ, حدیث میں پڑھ دوں شاید وقت ہو تو اچھا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو بلایا قریب میں, کیا کیا جانتے ہیں؟ اس کو لے کے پھاڑ دیا مکمل, اس کو لے کر پھاڑ دیا, اما عائشہ نے پھاڑ کے پھینک دیا. اس کے بعد ایک موٹا کپڑا منگائی اور کہا ایسا ہونا چاہیے برقع, ایسا ہونا چاہیے پردہ, کاش آج کوئی معلمہ اما عائشہ کی طرح ہماری عورتوں کو مل جائے. پھاڑ کے پھینک دے ان کے برقعوں کو, اور جو صحیح برقع ہے وہ برقع ان تک پہنچا دے اللہ تبارک و تعالیٰ. میں 8 میں آخری بات جو ہے, 8 میں 2 تو میں نے بتا دیے ہیں, وقت کی قلت, آخری جو چیز ہے وہ بول کر کن سے پردہ کرنا ہے اس پر میں آ جاتا ہوں انشاءاللہ تعالی. شہرت کے لیے کبھی برقع نہ پہنے,
سمجھ رہے ہیں؟ من لبیسا, جو بھی شہرت کے لیے, دیکھو میرا برخا کتنا اچھا ہے, میں نے کتنے میں خریدا ہے, شہرت کا, چاہے مرد ہو کہ عورت ہو, اگر شہرت کا لباس کوئی پہنتا ہے, یاد رکھیں اللہ تبارک و تعالی قیامت کے روز اسے ذلت کا لباس پہنائے گا. البسہ اللہ لباس ذلت یوم القیامہ, اس طریقے کے الفاظ ہیں. اللہ ذلت کا لباس, پردے کو اللہ تبارک و تعالی جیسا رب نے کہا اللہ ویسے پردے ہماری عورتوں کو پہننے کی توفیق عطا فرمائے. جی ہاں, آگے آئیں. پردے میں ایک خاص چیز, کن سے پردہ کرنا ہے اور کن کن چیزوں کا پردہ کرنا ہے, ایک بڑی اہم چیز ہے, وہ آپ کے سامنے بتا دوں. قرآن مجید پارہ نمبر 18 سورۃ النور آیت نمبر 30, 30 پر ایک بہت اچھی آیت ہے. آیت نمبر 30 اور 30 پر ایک, سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پردے میں ہمارا نام لیا. کس کا؟ مردوں کو. اللہ نے فرمایا قل للمؤمنین, مردوں سے کہہ دو کہ ہمیشہ اپنی نگاہوں کو نیچی رکھیں, اپنی نگاہوں کو نیچی رکھیں. اس کے لیے ایک حدیث تمہارے سامنے کہتا ہوں. حضرت جریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی سے پوچھا صلی اللہ علیہ وسلم, اے اللہ کے رسول, جب بھی کسی عورت پر نگاہ پڑے تو کیا کرنا چاہیے؟ عمل کریں گے جی انشاءاللہ, عمل کریں گے, حدیث کہہ رہا ہوں. حضرت جریر کہتے ہیں جب بھی کسی عورت پر نگاہ پڑے اے اللہ کے نبی کیا کرنا چاہیے؟ عربی کا لفظ سن لیجئے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما اسرف نظرک, یا بصرک, بصرک کا لفظ ہے, اسرف بصرک, اپنی نگاہ فوراً پھیر لو, اپنی نگاہ فوراً پھیر لو. اللہ اکبر, کسی اجنبی عورت پر نگاہ پڑے فوراً نگاہ پھیر لو اور نگاہ نیچی کر لو, نگاہ نیچی کر لو. سبحان اللہ, یہ ہمارے لیے, مردوں کے لیے. اللہ ہمیں اس پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. عورتوں کے تعلق سے اس کے بعد کی جو آیت کریمہ ہے, قل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن, کہہ دیں 12 لوگوں کا نام اللہ نے لیا. کتنے؟ 12. قرآن میں اور حدیث میں 2 لوگوں کا نام ہے, ٹوٹل کتنے ہوئے؟ 14 لوگ ٹوٹل. ان کو چھوڑ کر دنیا میں ہر کسی سے پردہ کرنا ہے انشاءاللہ تعالی. یہ وہ لوگ ہیں جن سے آپ پردہ جی نہیں کر سکتے, یعنی پردے کے بغیر بھی ان کے سامنے آپ آ سکتے ہیں. کن کن چیزوں کا پردہ؟ پہلے وہ سن لیں, اس کے بعد ان لوگوں کا نام ہے. قل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن ویحفظن فروجهن, مومن عورتوں سے کہہ دیں کہ اپنی نگاہوں کو نیچی رکھیں, اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. ولا یبدین زینتہن, اور اپنی زینت کا اظہار نہ کریں. سبحان اللہ, زینت میں کون کون سی چیزیں آتی ہیں, علماء کرام نے جو بیان کی ہیں آپ کے سامنے میں کہہ دیتا ہوں انشاءاللہ تھوڑی دیر معذرت کے ساتھ. سب سے پہلی چیز لباس. کیا چیز آتی ہے؟ بولے میرے ساتھ, لباس. لباس عورت یہ 14 لوگوں کو چھوڑ کر دوسرے کو نہیں دکھا سکتی. کیا کپڑے پہنی ہیں؟ لباس کا پردہ ہے. کس کا پردہ؟ لباس نہیں دکھا سکتی, باپ کو دکھا سکتی ہے, بیٹے کو دکھا سکتی ہے کیا کپڑا پہنے ہیں, مگر 14 لوگوں کا جو نام ابھی آپ کے سامنے آئے گا ان کو چھوڑ کر کسی اور کے سامنے لباس نہیں دکھا سکتی. لباس کا پردہ, یہ علماء نے ذکر کیا. دوسرے نمبر پر زیورات. کون سی چیز؟ زیورات کا پردہ. یہ 14 لوگ دیکھ سکتے ہیں, ان کے علاوہ اور کوئی تیسرا آدمی نہیں دے سکتا, زیورات کا پردہ. اور آگے چلیے, چہرہ. سبحان اللہ, چہرے کا پردہ. ہاتھ. کس کو بھائی؟ ہاتھ کا پردہ. عورت کا پیر, پیر کا پردہ, جہاں پر عورت سجتی ہے, سنورتی ہے, ہاتھوں میں مہندی وغیرہ لگاتی ہے, یہ چیزوں کو یہ 14 لوگ دیکھ سکتے ہیں, ان کے علاوہ اور کوئی دیکھ نہیں سکتا. سبحان اللہ, یہ چیزوں کا پردہ ہوگا. اور بھی ڈیٹیل ہیں, وقت میرے پاس نہیں ہے. جی وہ 14 لوگ سن لیں, نام ختم کر کے ہم انشاء اللہ تعالیٰ تقریر بھی ختم کرتے ہیں. قرآن مجید کی آیت باقاعدہ میں نے جو آیت پڑھی آپ کے سامنے, آیت نمبر 30 پر ایک سورہ نور, یہ آیت کریمہ ہے. سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ بعول کا لفظ ذکر کرتا ہے, اس کا شوہر ہے پہلے نمبر پر, دوسرے نمبر پر اس کا باپ ہے, تیسرے نمبر پر او بعولت, جی او آبائی بعولتہن. سبحان اللہ, دوسرے نمبر پر جو ہے اس کا سسرا ہے, تیسرے نمبر پر اس کا بیٹا ہے, چوتھے نمبر پر او ابنائی بعولتہن, اس کے شوہروں کے بیٹے ہیں, اور پانچویں نمبر پر اس کے بھائی ہیں, چھٹے نمبر پر اس کے بھائی کے بچے ہیں, یعنی جس کو ہم کیا کہتے ہیں, بھائی کے بچوں کو بھتیجے. سبحان اللہ, ساتویں نمبر پر اس کے بھانجے, اس کے بہن کے بچے ہیں, آٹھویں نمبر پر او نساء, عورتیں ہیں, عام عورتیں جو گھر میں آتی ہیں جاتی ہیں وہ دیکھ سکتی ہیں, نوے نمبر پر او ما ملکت ایمانہن, غلام ہیں. سبحان اللہ, اور دسویں نمبر پر اب التابعین غیر اولی الاربا, کیا لفظ ہے اللہ کا, یہ وہ بچے, وہ بچے جن کو عورتوں کی جو
مخصوص باتیں ہیں، پردے کی باتیں، اس کا علم نہ ہو، ایسا بچہ اتنا چھوٹا بچہ ہو کہ اسے اس کا علم نہ ہو، وہ بچے کے سامنے عورت آ سکتی ہے؟ ابھی تابعین غیر اولی الاربع کتنے ہوئے بھائی؟ اختلف العلماء، دس ہیں اور ادھر گیارہ ہیں. آگے سبحان اللہ، جی غیر اولی الاربع من الرجال ابھی طفل الذین لم یظہروا علی عورات النساء. غیر اولی الاربع، یہ غیر اولی الاربع کا معنی دوسرا ہے، ایسے لوگ جس میں شہوت نہیں ہے، ایسا مرد جس میں شہوت نہیں ہے، اور ایسے بچے سبحان اللہ جن کو عورتوں کی باتیں معلوم نہیں ہیں. اس کے علاوہ ماموں کا بھی تذکر آتا ہے، اس کے علاوہ چچا کا بھی تذکر آتا ہے. ان احباب کو چھوڑ کر میرے بھائیوں، دنیا میں کوئی بھی، میرا خالہ کا بیٹا ہے، میرا پھوپھی کا بیٹا ہے، میرا فلاں بھائی ہے، میرا کزن، یہ کزن کا لفظ بڑا قیامت ہے. یہ کون سا کزن جو بڑا لفظ ہے، یہ قیامت ہے یہ. جی ہاں، اس لیے کہ کزن میں کتنے گھس جاتے ہیں سمجھ میں نہیں آتا، کون کون کزن میں آ جاتا ہے معلوم ہی نہیں ہوتا، یہ میرا کزن ہے، یہ میرا فلاں ہے، یہ فلاں سے آیا ہے. سب پر پردہ واجب ہے، کسی کے سامنے عورت نہیں آ سکتی. اللہ تبارک و تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ پاک مجھے اور آپ کو جو بھی ہم نے سنا ہے، جو بھی ہم نے کہا ہے، اللہ تبارک و تعالی ان چیزوں میں جو اچھی باتیں میں نے کہی ہیں، اللہ تبارک و تعالی اسے قبول فرمائے. اللہ اس پر مجھے اور آپ کو کاربند بنائے، پابند بنائے، عمل کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی جو مسائل اس دور میں ہمارے سامنے ہیں، اللہ ان مسائل کو دور فرمائے. اللہ اسلام کو عزت دے، اللہ مسلمانوں کو عزت دے، اللہ ہمیں ایسا کام کرنے کی توفیق دے جس سے اسلام کو عزت ملے، جس سے مسلمانوں کو عزت ملے. اللہ ہمارے تقوی کے اندر اضافہ فرمائے، اللہ ہمارے ایمان میں اضافہ فرمائے. اللہ جو پریشان حال لوگ ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، جو مجبور ہیں ان کی مجبوریوں کو دور فرمائے، جو مظلوم ہیں اللہ ان کے سر سے ظلم کو دور فرمائے، جن کے سر پر قرض کا بوجھ ہے اللہ ان کے سر سے قرض کے بوجھ کو دور فرمائے. اللہ ہر عورت کو باحیا بنائے، اللہ ہر عورت کو با پردہ بنائے، اللہ ہماری عورتوں کو امہات المؤمنین کے نقش قدم پر چلنے والی بنائے. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.